अस्सलाम वालेकुम जी। मैं आई हूँ सुबह सुबह जो हूँ किचन में माशाल्लाह से इतनी ज़बरदस्त। आज काफ़ी दिनों के बाद धूप निकली थी तो अम्मी जी बना रहे थे इधर नाश्ता, और मैं जो थी ये वो अलसी की जो पिन्नियाँ बनाते हैं यानी कि लड्डू जो बनते हैं वो बना रही थी। और उसके लिए आपको पता है कितना ज़्यादा काम होता है, तो इस वजह से जब मुझे टाइम मिलता है मैं अपने टाइम को मैनेज करके तो मैं ये थोड़ा थोड़ा सा काम कर लेती हूँ। सबसे जो ज़रूरी काम था इसकी बुनाई का था, मैंने सारे जितने भी इसमें जो भी चीज़ें डलती हैं सबकी बुनाई करके तो वो उसको क्रश करके तो मैंने कहा ये साइड पे रख लेती हूँ। उसकी रेसिपी भी मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो सर्दियों में एक दफ़ा तो ज़रूर बनानी चाहिए, सीज़न में एक दफ़ा, तो ये बड़ी इसके फ़वाइद हैं। तो ये ज़रूर अपनी डाइट में जो है वो इस्तेमाल करनी चाहिए। तो मैं इसको ड्राई रोस्ट कर रही हूँ। इसमें कोई घी नहीं डाला, बिल्कुल सिंपल सी इसको कढ़ाई में डाल के और इसको मैं कर रही हूँ ब्राउन। और साथ मैंने अम्मी जी बना रहे थे नाश्ता, तो मैंने क्या ऐसे ही फारिग इधर टाइम ज़ाया करने से बेहतर है कि अम्मी के साथ ना अम्मी नाश्ता बनाएं तो मैं जो हूँ अपनी ये वाला काम जो है वो कर लूँ। तो ये मेरे पास तकरीबन 2 किलो के जितनी जो थी अलसी थी, तो मैंने कहा इसको थोड़ा थोड़ा करके तो इसको मैं ड्राई वो कर लेती हूँ रोस्ट। और अम्मी जी अपने लिए बना रहे हैं नाश्ता। और माशाल्लाह से आज अल्लाह ताला ने इतनी ज़बरदस्त धूप निकाली है ना, दिल चाह रहा है बस छत पे जाएं और जाके नाश्ता करें। तो जो है बड़ा मज़ा आता है नाश्ता धूप में बैठ के करने का। तो हम जब पहले यानी कि शादी से पहले अम्मी जी छत पे चले जाते होते थे तो मैं जो थी वो सारा नाश्ता लेके छत पे जाती थी। और अब अम्मी जी की तबीयत ख़राब होने की वजह से छत पे नहीं जाया जाता, धूप में नहीं जाया जाता। तो अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह पाक ने घर भी ऐसा दिया है कि जो है धूप उसमें आती रहती है। तो फिर इधर हो रहा है ज़बरदस्त सा नाश्ता। अम्मी जी के नाश्ते बनाते बनाते ही जो था ना माशाल्लाह से मेरी अलसी जो थी जो अलसी वाला काम था वो तो माशाल्लाह से कंप्लीट हो चुका था। तो इस तरह सारा काम कंप्लीट हो जाए ना तो फिर आपको बड़ी खुशी होती है, कहते हैं शुक्र है ये काम भी जो है वो जल्दी से हो गया है। और माशाल्लाह से ये देखें अलसी को मैंने तकरीबन 2 से 3 टाइम में करके तो इसको मैंने रोस्ट कर लिया था। पाजी नाश्ते से फारिग होने के बाद ये अम्मी जी के लिए लाए थे सूट और इसका लेना था ट्राउज़र। इत्तेफाक की बात है जब आप मार्केट में जाते हैं ना, सबसे ज़्यादा गुस्सा तब आता है जब आप मैचिंग करने जाओ तो मैचिंग जो है वो मिलती नहीं है। ये वाला अम्मी जी का करंडी का सूट था, तो मैंने कहा ये जो है सीज़न में पहना जाएगा, अभी तो नहीं, खैर कुछ दिनों के बाद। तो मैंने कहा इसको मैं जल्दी से जो है निकालूं और इसको जल्दी से फटाफट मैंने सिलाई करना है। मैं अम्मी जी को हमेशा मेरे से कंप्लेन रहती है कि तुम जो हो ना काम जो हो वो जल्दी नहीं करती। तो ये माशाल्लाह से इसका शफून का दुपट्टा था। जैसे ही हल्का सा मौसम चेंज होता है ना तो इस तरह के कपड़े भी पहनने को आपका दिल चाह जाता है। तो अम्मी जी के लिए ये वाला कलर मुझे बड़ा पसंद आया था, थोड़ा सा लाइट था लेकिन उनको बहुत सूट हुआ था। हमने दुपट्टा जो था उनके ऊपर लगा के देखा था, वो माशाल्लाह से बहुत ही अच्छा लग रहा था। तो इसको मैंने निकाला, मैंने कहा ये काम अम्मी जी आज मैंने आपकी जो है ना कंप्लेन वो ख़त्म कर देनी है, तो आज ये वाला काम जो है ना वो पूरा हो जाएगा इंशाल्लाह। तो इसको मैंने निकाल के सबसे पहले इसको किया था शिलिंग। वैसे तो इसको शिलिंग करने की कोई ज़रूरत नहीं थी, लेकिन फिर भी मैंने अपनी तसल्ली के लिए ना इसको किया था शिलिंग। और इसकी जो एम्ब्रॉयडरी हुई थी वो इतनी ज़बरदस्त थी। ये ब्रीज़े का सूट लेके आए थे हम लोग, तो उसमें कलर ये और भी बड़े अच्छे थे लेकिन अम्मी जी को यही पसंद थे। ये जो थी ये कुछ हम शमीज़ें जो हैं वो उसके लिए कपड़े लेके आए थे, तो मैंने कहा ये भी जल्दी जल्दी से ये काम कर लें। अब ऐसे अल्लाह की तरफ से इंसान के टाइम में बरकत नहीं रहेगी। हम इतनी कोशिश करते हैं ये काम हो जाए, ये काम हो जाए, इसको कंप्लीट कर लें, इसको कंप्लीट कर लें, वो इतनी भागम भाग दिन ख़त्म हो जाता है लेकिन काम जो है ना वो नहीं ख़त्म होते। ऐसा कुछ पता नहीं क्या हो गया हुआ अल्लाह की तरफ से। और इधर मैंने कहा सबसे पहले इसको करती हूँ शिलिंग, और ये मैंने कहा थोड़े से वो जो थी शमीज़ें वो बना लूँ। इसको शिलिंग करने के बाद मैंने कहा जो है अम्मी जी का सूट उसकी मैं कटिंग कर लेती हूँ, क्योंकि कटिंग किया हुआ कपड़ा अगर आपके पास पड़ा होता है ना
تو کافی حد تک آپ کا کام جو ہے نا وہ کمپلیٹ ہو جاتا ہے، میں ایسا سمجھتی ہوں، کیونکہ آپ کا مائنڈ ایک سیٹ ہو جاتا ہے کہ یہ کام اس طرح کرنا ہے، تو وہ کام ماشاءاللہ سے پھر وہ بہت جلدی ہو جاتا ہے۔ تو ادھر میں نے جو تھی امی جی کے سوٹ کی مکمل کٹنگ کر لی تھی، اس کے بعد جو تھا نا، اس کے بعد جو تھا نیک کا ڈیزائن، وہ امی جی کہہ رہے تھے بالکل سمپل سا آپ نے جو ہے اس کا کر دینا، ذرا جلدی ہو جائے گا، تو اس وجہ سے تو میں نے ادھر فٹافٹ اس کی تھی کٹنگ کرنے کے بعد ساتھ ہی ہمارے گھر ڈیسائیڈ ہو جاتا ہے آج کیا کھانا بنانا ہے، تو کچھ بھی نہ سمجھ آ رہی تھی، بالکل نہیں آ رہی تھی، تو میں نے دیکھا کہ امی جی نے ایک طرف میں یہ کام کر رہی تھی، دوسری طرف جو تھا نا وہ امی جی نے نا سبزی بنا کے رکھی تھی، سبزی تھی کریلے کی، اور کریلوں کا جو سالن بناتے ہیں وہ محنت کا کام ہوتا ہے، تو پھر ہی مزے کا بنتا ہے نا۔ تو میں آ گئی تھی کچن میں، میں نے کہا امی جی سب سے پہلے میں یہ کام کر لیتی ہوں، دوسرا کام کروں گی بعد میں، کیونکہ امی جی کی طبیعت خراب ہوتی ہے، تو پھر امی جی جب زیادہ کام کرتے ہیں تو پھر ظاہر سی بات ہے پھر زیادہ طبیعت خراب ہو جاتی ہے۔ تو میں ادھر آئی تھی کچن میں، بنانے لگی تھی کریلے، اور یہ اتنے مزے کے بنتے ہیں نا، یہ وہی والے کریلے ہیں جو ہماری دادی نانی اور والدہ کے بعد ہم بناتے ہیں، بالکل سیم، بالکل ویسے ہی۔ تو سب سے پہلے یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں دوسری طرف دیچکی، اس کے اندر میں نے جو تھا وہ سارا مسالہ جو وہ تھا وہ رکھ لیا تھا، اور ساتھ ہی میں نے کچن میں جب آپ آتے ہیں نا تو آپ کو بہت زیادہ کام جو ہے وہ دیکھنے کو نظر آتے ہیں، ویسے ہوتا ہے کچن میں کوئی کام نہیں، اچھا کر لیں گے، لیکن جب آپ کرنے لگتے ہیں نا آپ کو ایک سیکنڈ کے لیے ٹائم نہیں ملتا، آپ کا دماغ چاروں طرف جو ہے نا وہ گھوم رہا ہوتا ہے، اس کو ایسے کرنا ہے، اس کو ایسے کرنا ہے، ایسے کرنا ہے۔ یہ ماشاءاللہ سے سنگاڑے اور شکرکندی بائی لے کے آئے تھے، تو میں نے کہا جب کچن میں آؤں گی تو پھر ہی جو ہے نا اس کا بھی کچھ نہ کچھ حل کروں گی۔ تو امی جی یہ سنگاڑے اور شکرکندی تھی، تو میں امی جی سے پوچھ رہی تھی کس طریقے سے کرنا ہے، تو پہلے سب سے میں نے کہا تھا ہنڈیا جو ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے، اس کے بعد میں اس کی طرف آؤں گی۔ تو ایک جو برتن تھا اس کے اندر میں نے پیاز، لہسن، سبز مرچی، یہ 3 چیزیں ڈال کے اس کو پکنے کے لیے رکھ دیا تھا، تاکہ کام میرا تھوڑا جلدی ہو جائے۔ کریلے جو ہیں میں ڈیفرنٹ طرح سے بناتی ہوں، یعنی کہ میری ایک کریلے کی ریسپی تقریباً 3-4 طریقے سے بناتی ہوں میں، یہ والا طریقہ سب سے زیادہ آسان ہے اور جلدی بن جاتا ہے، اس لیے میں نے دوسری طرف کر رہی تھی کریلوں کو براؤن، اور جو 2 چولہوں کا استعمال کر رہی تھی، ایک چولہے پہ میں نے فٹافٹ رکھا تھا مسالہ، دوسری طرف رکھے تھے میں نے کریلے براؤن کرنے کا جو کام ہے نا وہ میں سمجھتی ہوں زیادہ تھوڑا لگتا ہے ٹائم آپ کا، اس کے بعد تو جو ہے وہ فٹافٹ کام ہو جاتا ہے۔ باجی اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا جتنا شکر ادا کرے نا اتنا ہی کم ہے، کہ ہم کس طرح سے اس کی نعمتوں کو کھاتے پیتے، اور اللہ پاک جتنے بھی میں کہتی ہوں بہن بھائی یا والدین جو ہیں ان کو تندرستی والی زندگی عطا کرے، وہ بھی اس نعمتوں کا جو ہیں وہ لطف اٹھا سکیں۔ تو اس کو کریلے براؤن کرنے کے بعد میں نے اس میں ڈال دی تھی پیاز، اور پیاز کو کر رہی تھی میں براؤن، اور یہ کام جو ہے سب سے مشکل لگتا ہے مجھے پیاز کا کام جب کٹنگ کر رہے ہوتے ہیں، کٹنگ کا مزہ تب آتا ہے جب آپ کٹنگ کر رہے ہوتے ہیں نا، سب سے زیادہ جو غصہ مجھے آتا ہے نا پیاز کٹنگ کرتے وقت، جب ہم سارا پیاز کٹنگ کر لیتے ہیں نا، لاسٹ پہ جو آپ دیکھتے ہیں نا ایک پیاز نیچے سے رہ جاتا ہے، وہ پھر اتنا غصہ آتا ہے، اچھا اس کو بھی کاٹنا ہے، یہ میں سمجھتی ہوں سب سے جو ہے نا وہ مشکل کام ہوتا ہے کوکنگ کرنے میں۔ تو جو تھا یہ ماشاءاللہ سے پیاز جو تھا وہ یہ براؤن ہو چکا تھا، اس کو میں نے نکال لیا تھا، بس اسی طرح کا براؤن مجھے چاہیے تھا، زیادہ میں نے ڈارک نہیں مجھے چاہیے تھا، اس وجہ سے میں نے اسی طرح کا اس کو نکال لیا۔ میرے پاس کریلے تقریباً 1.5 کلو کے جتنے کریلے تھے، چکن بھی ماشاءاللہ تقریباً 1.5 کلو کے جتنا چکن تھا، پیاز جو تھا تقریباً 1 کلو، جہاں پھر اس سے تھوڑا کم ہوگا، امی جی کو پتہ ہے مجھے نہیں پتہ، میرے خیال سے تھوڑا کم ہی تھا۔
تو یہ بنا رہے تھے کچن میں ہم کھانا، اور ساتھ ہی جو تھا نا یہ چیزیاں آئی تھیں، یہ ہم وہ چیزیاں جو ہم اپنے بچپن میں بھی کھاتے تھے، تو اس وجہ سے میں محمد علی کو منع نہیں کرتے۔ ایک ایج ہوتی ہے چیزیں کھانے کی، نقصان دہ تو ہوتی ہیں لیکن پھر بھی بچے اس کے بغیر رہ نہیں سکتے۔ تو یہ ہے کہ میں گئی تھی مارکیٹ، اور وہاں سے میں نے کہا اس کو یہ والی چیزیں جو ہے نا وہ لا کے تو دیں اس کو، اور اس کی خالہ کو۔ جو گھر کی خالہ ہوتی ہیں نا، یعنی کہ چھوٹی خالہ ہوتی ہیں، وہ بالکل بچوں کی طرح ہوتی ہیں، تو ان کے لیے بھی چیزیاں ضروری ہوتی ہیں نہیں تو خالہ جو ہیں وہ چھوڑتی نہیں ہیں۔ تو یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ میں نے ایک آرڈر کرایا تھا، برتن آرڈر کرائے تھے، تو میں اس کا کافی دن سے انتظار کر رہی تھی کہ کب اس کا جو ہے وہ آئے گا پارسل۔ تو اتفاق کی بات ہے کہ آج جو تھا وہ پارسل آ چکا تھا۔ یہ واحد پارسل تھا جس کا مجھے بے صبری سے انتظار تھا، کیونکہ میں برتن آن لائن کم منگواتی ہوں، اور جو تھا اس کا میرا بالکل بھی ایکسپیرینس نہیں تھا اس کو منگوانے کا۔ کپڑے وغیرہ تو ہم منگواتے رہتے ہیں، اور بھی چیزیں ضروریات زندگی کی منگواتے رہتے ہیں، لیکن برتنوں کا ایکسپیرینس میرا فرسٹ تھا۔ تو میں نے کہا یہ پہلے جو ہے ٹرائی کرتے ہیں کہ یہ کیسے آتے ہیں، اس کے بعد جو ہے نا وہ ہم نا آرام سے جو بھی ضرورت کی چیزیں ہوں گی وہ اس کو پھر آرڈر کروا لیا کریں گے۔ پہلے تو امی جی کے ساتھ پہلے مارکیٹ جاتے تھے، بہت مشکل، بڑا مزہ آتا تھا، اتنا مزہ آتا تھا نا، ہم اتنا انجوائے کرتے تھے۔ اب امی جی سے زیادہ چلا نہیں جاتا، تو ہمارا بھی پھر دل ہی نہیں کرتا مارکیٹ جانے کو، تو اس وجہ سے ہم کوشش یہی کرتے ہیں کہ چلو ایسے ہی آن لائن ہی منگوا لیں۔ اور یہ اتنی ماشاءاللہ زبردست، یہ جیسی ہم نے آرڈر کرائی تھی نا بالکل ویسی نکلی ہیں۔ یہ جو ہے پین یہ امی جی کو بڑا پسند ہے، یہ ہمارا خراب ہو چکا تھا، تو پھر نا یہ میں نے منگوایا تھا، یہ دیچ کا مجھے بڑا پسند آیا تھا، اس وجہ سے میں نے منگوا لیا تھا۔ لیکن میرے جو اپنے جہیز کے برتن ہیں نا ماشاءاللہ سے وہ بھی اچھے خاصے ہیں، اور وہ بھی پڑے ہوئے ہیں، لیکن مجھے یہ ویسے پسند آیا تھا، تو میں نے اس کی کوالٹی دیکھنی تھی کس طرح کی ہے، تو اس وجہ سے میں نے اس کو جو تھا وہ آرڈر کرایا تھا، اور ماشاءاللہ سے یہ اتنا زبردست نکلا تھا نا، ہم دیکھ کے بڑے خوش ہو رہے تھے۔ اس طرح سے کوئی بھی اگر آپ چیز منگواتے ہیں تو آپ کی اچھی نکل آئے نا، تو پھر آپ کو پیسے جو ہیں وہ بھول جاتے ہیں کہ آپ نے اتنے پیسوں کی یہ والی چیز منگوائی، کیونکہ آپ کو چیز اتنی زبردست مل جاتی ہے نا، اس وجہ سے پھر آپ کو نا پیسے جو ہے میں یہ سمجھتی ہوں پیسے بالکل بھول جاتے ہیں۔ تو جو تھا نا اس کو میں نے کہا اس کو سب سے پہلے اس میں کیا بنائیں گے، جو ہم نے مختلف رائے تھی سب کی، کوئی کہہ رہا تھا گڑ والے رائس بنا رہے تھے، کوئی کہہ رہا تھا بریانی بنے گی اس میں، اب دیکھتے ہیں اس میں کیا جو ہے وہ بنے گا۔ تو یہ میں امی جی کو دکھانے جا رہی تھی، میں نے کہا امی جی آپ اس کو بھی دیکھیں، اور دوسری طرف جو تھا وہ کریلوں کا سالن تقریباً بن رہا تھا، تو میں نے کہا اس کو بھی دیکھ لیتی ہوں، تو وہ میں نے تھوڑی دیر کے لیے سٹاپ کر دیا تھا، کیونکہ میں اتنی ایکسائٹڈ تھی اس کو لے کے، کہ ہر انسان کا ایک شوق ہوتا ہے، عورتوں کا کچھ کا کپڑوں کا ہوتا ہے، برتنوں کا ہوتا ہے، کسی کا کچھ ہوتا ہے۔ مجھے جو ہے نا مجھے برتن جو ہے اس کا بہت شوق ہے، تو کوشش کرتی ہوں کہ وہ جو ہے نا میرے پاس ہوں، تو لیکن کچن میں ماشاءاللہ سے اتنے برتن ہونے کے باوجود پھر بھی جو ہے نا یہی طلب ہوتی ہے کہ اور مل جائے اور مل جائے۔ یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں نا، میں نے چکن کو براؤن کر کے اس میں جو تھا وہ جو مسالہ آپ کو میں نے دکھایا تھا اس کو بلینڈ کر کے وہ بھی اس میں ڈال دیا تھا، ٹماٹر اور سبز مرچی وہ بھی اس میں بلینڈ کر کے ڈالی تھی، کیونکہ بائی کی آج فرمائش تھی کہ جو تھا کریلے وہ ہلکے سے گریوی ٹائپ ہونے چاہیے، زیادہ ڈرائی نہیں ہونے چاہیے۔ تو پسند کا ہمارے گھر میں بڑا خیال رکھا جاتا ہے، اور اسی طریقے سے جو ہے سبزی بنائی جاتی ہے، سالن بنایا جاتا ہے، جس کی جو پسند ہوتی ہے اس کے مطابق جو ہے ہم کھانا ماشاءاللہ سے وہ بناتے ہیں۔ اس کے بعد پھر اس میں نے کٹی ہوئی مرچ ڈال دی تھی، ہلدی اور نمک ڈال کے اس کو میں رکھ آئی تھی دم پہ۔ میں نے کہا چکن جب تک گلتا نہیں میں اس کا ایسا کرتی ہوں، اس کا اوپر والا یہ جو حصہ ہوتا ہے اس کو میں سیٹ کرتی ہوں، اور مجھے سیٹ کر کے تو میں اس میں کچھ نہ کچھ بناؤں گی، اور جو تھا مجھے نہیں لگتا تھا اس کا کچھ بنا سکوں DHK میں، وہ اس لیے کہ ٹائم تھوڑا کریلوں میں زیادہ تھا، تو پھر آپ کو پتہ ہے جب ٹائم زیادہ ہو جائے تو بھوک لگ جاتی ہے، کھانے کا ٹائم ہو جاتا ہے، تو جو ہے
बस मुझे नहीं लग रहा था, लेकिन मैंने कहा था नेक्स्ट डे तो लाजमी इसमें कुछ ना कुछ बनेगा। और दूसरी तरफ ये मैंने देश का अम्मी जी को दिखाने के लिए लेके गई थी। अब मैं आई थी किचन में माशाल्लाह से चिकन जो था ऑलमोस्ट गल चुका था। फिर मैंने इसमें शामिल की थी दही। दही अपने सालन कह रही हूँ, खाने के हिसाब से, यानी कि जितनी क्वांटिटी में वो सालन मैं बना रही थी ना, उस हिसाब से सारी चीज़ें डाल रही थी। इस तरीके से भी खाना बनाया हो तो माशाल्लाह से बहुत मज़े का बनता है, क्योंकि कोई भी काम अगर आप मेहनत से करते हैं ना, तो वो ज़ाहिर सी बात है उसमें मज़ा जो होता ही होता है, उसका आता ही आता है। तो ये जी माशाल्लाह से इसको मैंने दही डाल के तकरीबन 5 मिनट इसको मैंने कुक किया था। उसके बाद ये तली हुई प्याज मैंने इसमें डाल दी थी, साथ ही इसमें करेले डाल दिए थे, क्योंकि करेले जो थे वो हल्के से जो नरम होने चाहिए, हार्ड हों तो वो भी नहीं अच्छे लगते। इस तरह से खाने का बैलेंस होना चाहिए प्याज का, हर चीज़ का, तो बड़ा मज़ेदार माशाल्लाह से खाना बनता है। भाजी इसको मैंने किया था मिक्स, और साथ ही इसमें मैंने शामिल किया था सिरका, तकरीबन 2 खाने के चम्मच। वो मैं अपने सारी रेसिपियों में, सब खानों में जो है दरूद इब्राहिम पढ़ के वो मैं इसमें शफा के लिए ज़रूर डालती हूँ। एक तो सुन्नत पूरी हो जाती है, दूसरा मौका मिल जाता है दरूद इब्राहिम पढ़ने का। और ये कुटा हुआ जो धनिया है वो मैंने इसके ऊपर डाल दिया। और साथ मैंने एक और चीज़ डाली थी जो कि मैं दिखा नहीं सकी, वो थी अनारदाना। अनारदाना जो था ना, वो तो इसकी जान होती है। वो इसको मैंने डाल के इसको रखा था दम पे, सब्ज़ मिर्ची डाल के। माशाल्लाह से इतना ज़बरदस्त, इतने मज़े के ये करेले बने थे ना, अगर पॉसिबल होता तो मैं आपको ज़रूर टेस्ट कराती। तो ये माशाल्लाह से इतना ज़बरदस्त सालन बना, और मैंने बनाई जल्दी सी रोटियां बना के हमने खाया खाना, क्योंकि भूख कितनी ज़्यादा लग चुकी थी ना, टाइम भी थोड़ा ज़्यादा हो गया था। तो सबसे पहले मैंने खाना क्या किया था, अम्मी जी के लिए निकाला था और अम्मी जी को चेक कराया था। माशाल्लाह से बहुत ज़बरदस्त बना था। आप भी ऐसे बनाए और ज़रूर दुआओं में याद